बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सर कमाल हो गया, कल तो हॉलीवुड की मूवी चल गई है जी न्यूयॉर्क पे, अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर में। जी हाँ, एक खास मीटर्स के रेडियस के अंदर फुल हॉलीवुड स्टाइल सर हमला हुआ। और सर ऐसा हमला हुआ जिसमें उसके उस हमले में मुलव्विस में फिर व्हाइट हाउस के लोग गिरफ्तार हुए, और सर कुछ सरकारी लोग और भी गिरफ्तार हुए, और फिर दोस्त मुल्क के उसमें शामिल होने का भी इंकशाफ है। जिस खबर से मुतलिक मैं बता रहा हूँ, ऐसे नहीं ट्रम्प कह रहा कि मेरे प्रॉम्प्टर को क्या हुआ, मेरे एस्केलेटर को क्या हुआ। ये सब क्या हो रहा था, ये हमला कितना बड़ा था जिसको अमरीकी एजेंसी ने सबूताज किया, और कुछ और एजेंसी से मुतलिक बताया जा रहा है कि वो लोग उसके अंदर शामिल थे। उसकी डिटेल मैंने आपको बतानी, यही मेरी टॉप स्टोरी है। इसके अलावा दीगर भी इंटरनेशनल खबरें। सुप्रीम लीडर खामनाई साहब ने कल बड़ी दबंग स्टेटमेंट दी है जी। उससे मुतलिक भी आपको मैंने आगाह करना है, लेकिन सबसे पहले मैं कुछ लोकल खबरें दूंगा, बड़ी इंपॉर्टेंट। इमरान खान साहब ने क्या कहा सर, जो कल जीएचक्यू हमला केस में उनको व्हाट्सएप लिंक पे जब उनकी पेशी थी, इमरान खान साहब ने पेशी पे स्टार्ट में क्या अल्फाज बोले जिसके बिना पर एकदम हसल बसल मच गई। जज साहब ने कहा फौरन बंद करो, फौरन बंद करो। और फिर इमरान खान साहब का लिंक डाउन किया गया, फिर दोबारा उनको लिंक पे लिया गया, म्यूट करके रखा गया, जिसकी बिना पर सलमान सफदर और सलमान अकरम राजा साहब एहतजाज करते हुए बाहर आए। ये मेरी दूसरी आम तरीन स्टोरी है, इसको भी मैंने आपके साथ शेयर करना है। लेकिन चीज़ें एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट ये है, तफसील में जाने से पहले चैनल रोज तक आप देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी, कल का वो जो केस था, जो अरबाब साहब ने सुन रहे थे केस, उसके अरबाब ताहिर साहब, जैसे वो जो इमरान खान साहब से मुतल्लिक एक मुहिब वतन पाकिस्तानी कादिर याकूब साहब है या कादिर साहब है, जिन्होंने दरख्वास्त दी भी थी इमरान खान साहब बुशरा बीबी को हक के ज़ौजियत करने। हालांकि इन्होंने बताया वो बुशरा बीबी के भाई लगते हैं। बुशरा बीबी उनकी फुप्पो लगती हैं, खाला लगती हैं, क्या लगते हैं, इमरान खान साहब उनके भाई लगते हैं। उनका ज़ाती तौर पर क्या मामला है, लेकिन बहरहाल अरबाब साइड से मुतल्लिक वो तनकीदें शुरू हुई हैं। उसकी कोई दूर की कौड़ियाँ सामने आई, ज़रा पहले सुन लें। पहले मतीउल्लाह जान क्या कहते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ असल चीज़ है क्या जी। मतीउल्लाह जान साहब कहते हैं कि ये हमारी अदलिया हुकूमत दरख्वास्त गुजार और सरकार के वकला का घटियापन है, और ये तसलसल है उस घटिया प्रोपेगेंडे का जो इद्दत के हवाले से केस में किया गया था। हैरानगी है जिस तरह जस्टिस अरबाब ताहिर ने शहरी को सुना और नोटिस भी जारी किया। क्या जस्टिस अरबाब ताहिर घर नहीं जाते होंगे? क्या उनके क्या इन जजों की अपनी बीवियां और बच्चियां नहीं है? ये उन्होंने कहा। दूसरा बड़ा जो इंकशाफ किया, जो वसीम मलिक साहब है, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं जी, हमारे के हल्का अहबाब में से हैं, उन्हें बड़ा तहलका खेज इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने सिर्फ इस लालच पे कि शायद उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अगला चीफ जस्टिस बनाया जाए, उनको ये कहा गया अगला चीफ जस्टिस आप हो, उन्होंने अपना किबला बदला। हालांकि वो उस दौड़ में शामिल ही नहीं थे। इससे पहले उनका स्टांस इंतहाई सख्त था। उन 6 जजेस में थे ना जिन्होंने कहा था कि एग्जेक्टिव मुदाखलत करती है, और इनके वालिद साहब को भी उठा के बलोचिस्तान से इस्लामाबाद लाया गया था। ये सब बातें उन्होंने इल्ज़ाम लगाए थे। मगर अब वो सीधा दूसरे कैंप में जा खड़े हुए ना, कि इनको ये आसरा दिया गया कि आपको अगले चीफ जस्टिस डोगर साहब के बाद आपको बनाया जाए। तो इसकी बिना पर उन्होंने अपने किबले को टेढ़ा किया हुआ। तो सर ये खबरें मैंने कहा मैं मनोन करूँ, इससे ज़्यादा करूँगा तो फिर दूध से ज़्यादा ट्रांसफर हो जाएगा। पाकिस्तान कल मैच जीता है, मैं ज़रा ये भी बता दूँ जी, माशाल्लाह 5 विकेटों से जीता है। श्रीलंका से अगला मैच उनका बांग्लादेश के साथ है, अगर वो भी जीत गया तो फिर पाकिस्तान फाइनल में चला जाएगा जी, इंडिया के साथ मुकाबला करने के लिए जी। बस उसके लिए बस अल्लाह करे कोई ग्लूकोज या कोई हॉर्लिक्स किसी चीज़ की ना कमी है, वो हो जाए। बहरहाल नजर बस से बचाए, इससे एतमाद तो ज़रूर आता है। वो दिल तो कहता है, दिमाग कहीं नहीं मानता कि पाकिस्तान जीतेगा, लेकिन बहरहाल फाइनल के लिए पाकिस्तान क्वालिफाई कर गया। दिस इज गुड चीज़। श्रीलंका को अच्छा एक टेस्ट टीम को हराना बाद है, बाकी तो सारी साइड लाइन की टीम है, सेकेंडरी टीम्स है, सप्लीमेंट टीम्स थी जिनको पाकिस्तान ने हराया था। ये थी, ये तो दिस इज गुड अचीवमेंट। उधर वादी तीरे वाला वाकया सर आउट ऑफ कंट्रोल हो गया सर जी। चाहे के पीटीआई की हुकूमत ने उनको शहीद गर्दाना है, चाहे इसके कि पीटीआई की हुकूमत ने उनको 1 करोड़ रुपए फीकस का किया, लेकिन जारी बात है मकामी एमपीएस जो मिनिस्टर हैं वो तो पीटीआई के हैं, लेकिन उन्होंने वोट लेना तो उधर जाना है, तो उनका स्टांस बिल्कुल डिफरेंट है। एक स्टांस है जी तीरा वाक़े पर पीटीआई एमपी अब्दुल गनी आफरीदी ने जरगे के सामने मजीद मुतालबात रखे। जरगे ने मुतालबात रखे थे कि कोर कमांडर पेशावर और वजीर आला के हमसे माफ़ी मांगे, और ये पीटीआई एमपी अब्दुल गनी साहब ने मुतालबात रखे हैं जी जरगे के सामने कि कोर कमांडर आईजीएफसी और ब्रिगेडियर के खिलाफ मुकदमे का इंदराज किया जाए, मुतासर खाना से तहरीरी माफ़ी मांगी जाए, और आइंदा ऐसे जानी नुकसान दे वाक़यात ना होने की तहरीरी यकीन दहानी कराई जाए। उसके बाद हम अपना एहतजाज ख़त्म करेंगे। तो ये मामला इस हद तक आगे जाकर बढ़ा हुआ है। अब आओ उस दिलचस्प वाक़े से मुतालिक स्पीड से लेकर, तो इमरान खान साहब को कल जीएचक्यू हमला केस में जब पेश किया गया था ना, तो इमरान खान साहब को जब जज अमजद अली शाह साहब की अदालत में व्हाट्सएप वीडियो कॉल पेश किया गया, तो फैसल अब्बास खर बताते हैं, जो सीनियर रिपोर्टर है जी,
انہوں نے کہا عمران خان نے ویڈیو آن ہوتے ہی جج کو ایسی بات کی کہ جج نے کال ہی کاٹ دی. اچھا ایسی بات کی کہ جج نے عمران خان صاحب بات ایسی کرے گا تو جج صاحب نے کہا اور کہا جو آپ نام لے رہے ہیں یہ آپ سیاست کر رہے ہیں. عمران خان صاحب نے نام لے لیا، وہ کسی کرنل وغیرہ کا یہی کہا ہوگا نا، اور کیا ہوگا. خان صاحب تو اس سے زیادہ کہ آرمی چیف صاحب کا نام لے لیتے ہیں. شہباز شریف صاحب تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، تو وہ عمران خان صاحب نے نام لینا تو کم از کم کچھ چکر ہی نہیں ہے نا کہ عمران خان صاحب اس میں کسی قسم کی کوئی احتیاط برتیں گے. انہوں نے کہا آپ جو جج صاحب نے کہا جو آپ نام لے رہے ہیں عمران خان صاحب یہ آپ سیاست کر رہے ہیں. ویسے سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جج صاحب کو کیا کہا ہوا. بہرحال اس کے بعد عمران خان صاحب کو ویڈیو کال پہ لیا تو گیا لیکن ان کی کال میوٹ رکھی گئی. اور جی ایچ کیو حملہ کیس میں جو پروسیکیوٹر ہے سر آپ اندازہ لگا لیں وہ کون ہے. جسٹس انعام امین منہاس نہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے سگے بھائی ہیں جی اکرام امین منہاس، وہ عمران خان صاحب کے خلاف پروسیکیوشن میں ہے جی. تو اب رزلٹ کیا ہوگا جی، میرا خیال ہے مجھے اور آپ کو اس بات میں سمجھنے میں اور جاننے میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. اب آؤں اقوام متحدہ کے اس اجلاس سے متعلق میں نے کہا جس میں فلمی اسٹائل کا ہوا ہے معاملہ سر. رات کو سر پتا چلا ہے لاکھوں سیمز کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا یونائٹڈ نیشنز کی عمارت کے قریب، ٹھیک ہے، خاص ریڈیس میں، جو ٹاورز کو جیم کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا. اور وہ مسلسل 2 دن سے ڈسٹربنس کریٹ بھی کر رہا تھا اقوام متحدہ کے اس کے اندر. اور اس کے اندر یہ پاور تھی کہ وہ ایک وقت میں پورے امریکہ کو ایک خاص میسج سرکولیٹ بھی کر سکتا تھا، بالکل ہی جیسے کہ ہالی ووڈ کی فلمی سٹائل نا. اور وہ دہشت گردی کی بہت بڑی اٹیمپٹ تھی، جس سے یہ کہا گیا ہے امریکی سیکورٹی نے کہ ہمارے دوست ملک جس پہ امریکہ بہت اعتماد کرتا ہے ان کے لوگ شامل تھے. اور ڈیفینیٹلی وہ اسرائیل ہوگا اور کون ہوگا، میں اس پہ تو بات کر سکتا ہوں، مین اسٹریم میڈیا پہ تو بات نہیں کر سکتا. اقوام وائٹ ہاؤس کے کچھ لوگ اس کے اندر انوالو تھے، وہ گرفتار ہوئے ہیں جی رات کو. اور اس کے علاوہ کچھ ایجنسیز کے حوالے سے ایف بی آئی نے یہ سارا آپریشن کیا اور کہا جا رہا ہے اس میں ایجنسی کے کچھ لوگ بھی شامل تھے. اور یہی وجہ تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کل جب خطاب کیا ہے رات کو تو انہوں نے یہ جملے بولے ہیں. It was great honor to speak before the United Nations. I believe the speech was very well received. It is always an honor to speak at the United Nations, even if their equipment is somewhat faulty. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا تھا. ان کا پرومپٹر بپ کر کے اٹھ گیا تھا، ان جس ایسکلیٹر پہ آ رہے تھے وہ ایک دم رک گیا تھا. اس سے پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ جب کینیڈا کے وزیر اعظم جب خطاب کر رہے تھے تب ایک دم جیسے وہ غزہ کا ذکر کرتے تھے تو آواز میوٹ ہو جاتی تھی. اسی طرح رجب طیب اردوغان صاحب جب بات کرتے تھے تب آواز میوٹ ہو گئی. اور یہ سب ہو رہا تھا. پھر ملیشیا کے صدر نے بات کی تو تب یہ ہوئے. تو یہاں یہ تک تو رات کو بہت بڑا پتہ نہیں یہ کتنی بڑی تباہی مچاتے، کچھ لوگوں کی گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں اور یہ امریکی سیکورٹی ذرائع ان اطلاعات کو کنفرم کر رہے ہیں. رات کو میں نے اپنے پروگرام میں اس کی تفصیل سے اس کی بات بھی کی تھی، تو وہ اب اگر دیکھ لیں گے تو پاکستان فرنٹ میں تو آپ کو زیادہ پتہ چل جائے گا کہ میں اس کے متعلق کیا کروں کہ کون کس کس ریڈیس کے ساتھ ہے. پھر میرے ادھر کے رپورٹر سے بات ہوئی جو وائس آف امریکہ کو ریلیٹ کرتے تھے، ایک زمانے میں وائس آف امریکہ کے ساتھ تھے اسفر امام صاحب. ان کا بھی کہنا تھا کہ ایک بڑے پیمانے کے اوپر ادھر گرفتاری عمل میں آئی ہیں یونائٹڈ نیشن کے اضلاع کو سبوتاش کرنے کے لیے، چاہے اس کے ہوا میں F-18 اڑ رہے ہیں، ہیلی کاپٹر اڑ رہے ہیں، سمندر میں علیحدہ فوجیں ہیں، یہ سب تھا اس راج کے. لیکن اس کے باوجود اور یہی وجہ تھی کہ بار بار جو میوٹ کیا جا رہا تھا نا جو اس خطاب کو، چاہے کینیڈا کے وزیر اعظم کا، چاہے رجب طیب اردوغان کا، یہ ملائیشیا کا، تو ان کو بتانا چاہ رہا تھا اسرائیل کہ تم لوگوں کی بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو رات کو یہ بھی اتنا بڑا حملہ ہوا ہے ادھر اس حوالے سے. میں نے کہا میں یہ آپ کو بتاؤں کیونکہ یہ بالکل میری نظر میں تو بالکل غیر معمولی اور بڑا فلمی سٹائل کی چیز تھی، لیکن یہ سب ہوا ہے. میرا ڈونلڈ ٹرمپ سے صاحب نے جو کہا تو اس پہ کیا ہے. تو میں کہا میں نے 7 جنگیں رکوائیں، یہ کیا وہ کیا، اگر میں نے فلسطین کو جانے دیا تو پھر یہ تو 7 اکتوبر دوبارہ رپیٹ ہو جائے گا، ان کو لیوریج دینے کے لیے ہوگا. یہ سب انہوں نے باتیں کی تھی. ہاں اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی ملاقات ہوئی. ان کی ملاقات ہوئی زیلنسکی صاحب کے ساتھ، یوکرین کے صدر سے، اور ان کے ساتھ بیٹھ کے کہا نیٹو کنٹریز شوڈ شوٹ ڈاؤن رشین ایئر کرافٹ اف دا ایئر کرافٹ انٹرس دیئر ایئر اسپیس. انہوں نے آرڈر دے دیا کہ کوئی وارننگ شارنگ نہیں دینی رشین جہازوں کو، اگر یہ پولینڈ وغیرہ کی فضائی حدود کے اندر داخل ہوتے تو فوراً سے پہلے پہلے ان جہازوں کو گرا دیا جائے. تو یہ پہلی بار انہوں نے یہ کہا ہے. انہوں نے کہا نیٹو کو کہہ دیا، نیٹو کے ادارے وہ خود بھی اطاعتی ہیں، انہوں نے کہا ان کو فوراً سے پہلے پہلے گرا دینا چاہیے. انہوں نے کہا 28-29 دن کے اندر اندر آپ دیکھیں کہ میں رشیا کے ساتھ کیا کرتا ہوں. یہ تمام دھمکیاں
ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے دی ہیں، لیکن دھمکیوں میں مجھے کمال لگے تو ایرانی سپریم لیڈر خامنائی صاحب کی اسٹیٹمنٹ رات کو آئی، رات گئے آئی۔ اس اسٹیٹمنٹ کے مطابق خامنائی صاحب کہتے ہیں ہمیں ایٹمی ہتھیاروں کی ضرورت نہیں ہے۔ میں خامنائی صاحب کی زبان پر بہت یقین رکھتا ہوں ایز کمپیئر ٹو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی یا کسی کی بھی۔ خامنائی صاحب کہتے ہیں ہمیں ایٹمی ہتھیاروں کی ضرورت ہی نہیں ہے اور نہ ہم انہیں بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ دس از ویری مچ کلیئر، ہم ان کو کوئی بنانے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ ہم نے یورینیم کو 60% تک افزودہ کیا جو ملک کی چند ضروری ضرورتوں کے لیے ہے، کم از کم وہ ایٹم بم نہیں ہے، وہ ایٹمی ہتھیار نہیں ہے۔ انہوں نے کہا رہی بات ہمیں دھمکیاں شمکیاں دینے کی، تو دھمکیوں کے تحت مذاکرات قبول کرنا کسی صاحب عزت، شرف اور وقار کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا۔ میں اپنی عزیز قوم سے کہتا ہوں کہ موجودہ حالات میں امریکی حکومت کے ساتھ مذاکرات ہمارے قومی مفاد میں نہیں ہیں، ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گے اور نہ ہم کسی بھی نقصان سے محفوظ نہیں رکھیں گے۔ ایران دباؤ اور پابندیوں کے سامنے نہیں جھکے گا، ہم یورینیم کی افزودگی ترک نہیں کریں گے۔ یہ خامنہ صاحب کی رات کی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ ویری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ، شعر ایسے بولتے ہیں سر، کیا بات ہے۔ اگلے بلاگ میں ہم جو پرائم منسٹر پاکستان کی دیگر 6 عرب ممالک کے ہمراہ ڈونلڈ ٹرمپ سے جو ملاقات ہوئی ہے اس پر بات کریں گے۔ ابھی تک کلیئر ہے، نہ بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔